السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ۔ چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ جی، کروڑ علی سیم تحصیل بار ایسوسیشن کی طرف سے ایڈیشنل سیشن جج محمد اقبال کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ سیشن جج لیا اعجاز حسن عوام تھے۔ بار اور جج ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں، بار اور جج دونوں عدل کریں گے تو معاشرے میں امن قائم ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار ڈسٹرکٹ سیشن جج لیا اعجاز حسن نے بار روم میں خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ انصاف کے اصولوں کے لیے ہمیں اپنی خامی کو دور کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ماڈل کورٹس نے وکلاء کی کارکردگی پر خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ وکلاء کے لیے میرے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ مظلوم اور مستحق لوگوں کو انصاف دینے کے لیے بار اور بینچ کو ایک ہو کر چلنا پڑے گا، انفرادی کے بجائے اجتماعی طور پر عوام کو انصاف دینا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عوام کو انصاف مہیا کرنے کے لیے چنا ہے، اب یہ بار اور بینچ دونوں کی ذمہ داری ہے کہ عدل کے تمام تقاضے پورا کریں۔ تقریب میں ایڈیشنل سیشن جج خان محمود، سینئر سول جج سردار اقبال شاہنی، سردار ذوالفقار علی خان سیاب اور دیگر نے شرکت کی۔ تقریب میں سے صدر بار چودھری رفاقت علی ایڈوکیٹ نے بھی خطاب کیا۔ ملک خضر اولاد، سہارا نیوز، کروڑ لالی سینٹ۔